दूसरी नजर झुक गई। अब आंखें नीचे करके मुझे तो आजाद कर दिया गया है, मैं मदीना की सरहदों की तरफ भाग रहा हूं, दौड़ रहा हूं तेजी से कि निकलूं, मुझे आजाद कर दिया गया है। कहते हैं जितनी तेजी से मदीना की सरहदों की तरफ भागा, दुगनी तेजी से दोबारा मस्जिद नबवी में भागता हुआ आया। रसूलुल्लाह ने कहा, कहां आए हो सुमामा, तुम्हें तो आजाद कर दिया गया है। सुमामा ने कहा, ए रसूलुल्लाह, अपना बना के छोड़ दिया, क्या असीरी है, क्या रिहाई है। जब से आपके चेहरे को देखा है दिल से ये आवाजें निकल रही हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। बताइए, चेहरे को देखकर, या साहिबल जमाल व या सय्यदल बशर मिन वजहिकल मुनीर लकद नुव्विरल कमर ला युमकिनु सना कमा काना हक्कुहु। अल्लाह की कसम, मुमकिन नहीं 7 समुंदर स्याही बन जाएं, पूरी जमीन के दरख्त कलम बन जाएं और रसूलुल्लाह की नात को लिखना शुरू करें, कोई भी रसूलुल्लाह की नात को लिखने का हक अदा नहीं कर सकता। हक क्या है? बाद अज़ खुदा बुजुर्ग तू ही किस्सा मुख्तसर। अल्लाह खालिक है, बाकी हर चीज मखलूक है, और मखलूक में अगर सबसे अफजल किसी को बनाया गया तो आमिना के लाल को बनाया गया। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तकबाल आसमान पे भी हो रहा है। मैं और आप हकीकत में इस नेमत से गाफिल हैं। अल्लाह ताला रसूलुल्लाह की बासत को, रसूलुल्लाह के भेजने को एक नेमत कहता है कुरान पाक में, बल्कि नेमत से भी बड़ी बात अल्लाह ने क्या की है? लक़द मन्नल्लाहु, अल्लाह ताला एहसान कहता है, तेरे और मेरे ऊपर एहसान है कि अल्लाह ने रसूलुल्लाह को भेजा। हम जैसा एहसान फरामोश भी कोई नहीं होगा कि रसूलुल्लाह को भेजना अल्लाह का एहसान है। हमने इस एहसान की क्या कदर की है? एहसान फरामोशी की है। रसूलुल्लाह को दीन को गालिब करने के लिए भेजा गया, हमें यह पढ़ाया जाता है दीन को गालिब करने की बात मत कीजिए, आलमी इस्तेमार हरकत में आ जाएगा, डंडा चल जाएगा, गिरफ्तारियां हो जाएंगी। रसूलुल्लाह आए दीन को कायम करने के लिए, इनफरादी तौर पे भी और मुआशरे में अंदर भी। मेरे भाइयों, अल्लाह की कसम, दीन गालिब आने के लिए आसमान से नाजिल हुआ है। ये आपकी और मेरी कोताहियां हैं कि आज हम पूरी दुनिया में मगलूब हैं। ये आपकी और मेरी कोताहियां हैं, ये आपकी और मेरी कोताहियां हैं। हम तो 5 वक्त जो इनफरादी सतह के ऊपर भी इस्लाम कायम करना है, उसके ऊपर पूरे नहीं उतरते। 5 वक्त इन टाइम नमाज पढ़ना, जो पढ़ ले अपने आप को बहुत बड़ा वलीउल्लाह समझता, जो बातें फर्ज हैं वो कायम करके भी हम अपने आप को औलिया अल्लाह में शुमार करते हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रसूलुल्लाह को भेज को जो एहसान किया वो ये है कि ज़मीन अल्लाह की है, निज़ाम अल्लाह का चलेगा। आप निज़ाम की बात करेंगे, पूरी दुनिया आपके खिलाफ हो जाएगी। आप जिक्र अज़कार करते रहें, किसी को कोई तकलीफ नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़े, चौथे आसमान के ऊपर आपका इसी तरह इस्तकबाल किया गया। जनाब इदरीस से मुलाकात हुई, 5वें आसमान की तरफ गए, जनाब हारून से मुलाकात हुई। मेरे भाइयों, हजरत हारून हजरत मूसा के सगे भाई भी हैं, और आप आलम बरज़ख में ये जो अंबिया की तरतीब है, इस हवाले से भी मुहद्दिसीन ने बहुत सारी बातें लिखी हैं। आप ये देखें कि आलम बरज़ख में इस भैया हारून की जगह भी बरज़ख में 5वें आसमान के ऊपर है। इसीलिए मुहद्दिसीन ने यह बात लिख दी। ये बात करके मैं अपनी बात को आगे बढ़ाऊंगा ताकि तेजी से इस वाक़े के दीगर जुज़ियात की तरफ बढ़ा जाए। क्या लिखा कि दुनिया के सारे भाइयों के एहसान जमा कर लिए जाएं। एहसानात एक भाई का दूसरे भाई पे, आदम से लेके क़यामत तक के भाई, उन्होंने अपने अपने भाइयों पे जो एहसानात किए, किसी ने खर्चा उठाया, किसी ने रोज़ी का बंदोबस्त किया, किसी ने शादी करवाई वगैरह, किसी ने इलाज मुआवजा कराया, कोई उसके लिए लड़ा, किसी ने कत्ल का बदला लिया वगैरह। ये सारे एहसानात जमा कर लिए जाएं एक तरफ, और एक पलड़े में मूसा का अपने भाई के ऊपर जो एहसान है वो जमा कर लिया जाए, तो मूसा के एहसान का पलड़ा भारी हो जाएगा कि मूसा ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने भाई के लिए क्या मांग लिया। हम अपने भाई के लिए मांग लेते हैं, फराह दिल हो ना, खुले दिल वाले हो, अल्लाह जो मुझे देता है मेरे भाई को भी दे दे। ये बड़ी बात समझी जाती है मुआशरे में आज, अपने भाई के लिए वही दुआएं करना जिसके लिए अपने लिए दुआ कर रहा है।
اور موسیٰ کی قربان جائیں. یہ انبیاء کا ظرف ہوتا ہے, یہ انبیاء کا اخلاق ہوتا ہے. موسیٰ نے اللہ کے سامنے کیا ہاتھوں کو پھیلا لیا, ہارون اخی, اللہ یہ ہارون میرا بھائی ہے, اس کے سر کے اوپر بھی نبوت کے تاج کو رکھ دے. کسی بھائی نے اپنے بھائی کے لیے اس سے عمدہ کیا دعا کی ہوگی, اللہ میرے بھائی کو نبی بنا دے. اور اللہ تعالیٰ بھی رحم کا ایسا عمدہ ایک یہ نمونہ ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جا موسیٰ, تیرے دل کو ٹھنڈا کیا, تیرے ہاتھوں کو ہارون کے ساتھ مضبوط کیا اور ہارون کو بھی نبی بنا دیا. اتنا بڑا احسان ہے ایک بھائی کا کہ اخوت کے اندر دنیا کی تاریخ میں اس سے عمدہ کوئی مثال نہیں ملتی. اور اسی لیے جب موسیٰ آئے تھے, ضمنی طور پہ بات آئی ہے, تو ہارون کی آ کے داڑھی پکڑ لی. میں تجھے کہنے کا مقصد یہ تھا, نبی بھی میں نے دعا کی, تجھے بنا دیا, اب امت کے اندر بھی چھوڑ کے گیا, یہ پیچھے سے بچھڑے کی پوجا ہو رہی ہے. ایک لمبا چھوڑا واقعہ. ہارون نے پھر جواب دیا کہ میں تو چاہتا تھا کہ تفرقہ نہ پھیلے, اس لیے خاموش رہا. تو یہ جو بات ہوتی ہے نا کہ تفرقہ نہ پھیلے, اس کی وجہ سے کمپرومائز کر لیا جائے توحید کے اوپر, یہ اللہ تعالیٰ کو منظور نہیں ہے. آگے بڑھے. چھٹے آسمان کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات خود حضرت موسیٰ سے ہوگی. یہاں پہ ہارون سے بھی 5ویں پہ اور 6 پہ استقبال کیا گیا. حضرت موسیٰ سے ملاقات ہوئی, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 نبیوں کا معراج کی رات میں, ویسے تو آدم کا بھی رنگ و روپ قد و قامت بیان کی گئی ہے, لیکن معراج کی رات کے حوالے سے 3 نبیوں کا رسول اللہ نے حلیہ مبارک بھی بیان کیا. حضرت عیسیٰ کا حلیہ بیان کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, جس طرح کہ آج کل کے یورپی اور مغربی اقوام ہیں, سفید اور سرخ گورا رنگ, حضرت عیسیٰ اس طرح پٹے بال اور ہلکے ہلکے کرل اور پیچھے ہلکے یعنی سٹریٹ زیادہ تھے. اور جس طرح کہ آج کل کے مغربی اقوام کے چہرے اور رنگ و نسل ہے, شکل و شباہت ہے, حضرت عیسیٰ کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ خبر دی کہ حضرت عیسیٰ جو ہیں ان کے رنگ و روپ اور قد و قامت ان جیسا تھا. اتنے خوبصورت سے سفید گورے لالی ہلکی سی چہرے پہ. اور حضرت موسیٰ سے ملاقات کرنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو خبر دی وہ حضرت موسیٰ کی شخصیت کے مطابق عین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت موسیٰ ایسے ہیں جس طرح آج کل آپ کو سمجھانا ہو تو جو آپ دیکھتے ہیں حبشہ کے لوگ جو بڑے طاقتور ہوتے ہیں اور کالی رنگت ہوتی ہے, ان کے اندر بھی خوبصورتی اور غیر خوبصورتی کا معیار رنگ نہیں ہوتا, وہ تو نین نقشی ہوتے ہیں. اور حضرت موسیٰ نہایت خوبصورت اور کشش والے تھے, لیکن رنگت اور نسل اس طرح کی تھی. اور آپ غور کریں, ان لوگوں کے اندر آج بھی قدر غصہ زیادہ ہوتا ہے. اور یہ جو خاص حضرت موسیٰ کے ساتھ جو 2-3 واقعات آپ جانتے ہیں کہ اچانک غصے میں مکہ مارا, بندہ ہی ہلاک ہو گیا, تو حضرت موسیٰ کا ڈیل ڈول اور شکل و شباہت جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی وہ آج کل کے جیسے حبشہ کے لوگ ہوتے ہیں, طاقتور, اونچے, لمبے, اور رنگت جو ہے وہ گہری گندمی. یہ حضرت موسیٰ کی شکل و شباہت اور حضرت ابراہیم کی بھی شکل و شباہت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی. حضرت ابراہیم کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شکل و شباہت ہے وہ بالعموم جیسے آج کل کے بر صغیر کے لوگ ہیں اور جیسے آج کل کے عرب کی رنگت ہے. چونکہ رنگت کے اعتبار سے عرب اور بر صغیر پاک و ہند کے لوگوں کا ایک جیسا چہرہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رنگت نہ گوروں میں سی تھی نہ کالوں میں سے تھی, درمیانی تھی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات مجھے اور آپ کو بتلا دی کہ جس نے ابراہیم کے بارے میں غور کرنا ہے تو وہ ایسے دیکھ لے جیسے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. گویا ابراہیم کے یہ بیٹے بالکل ابراہیم ہی کی شکل و شباہت کے تھے, اور یہ رنگت اور یہ جو نین نقش ہیں یہ جو آج کل کے عربوں کے اور بر صغیر پاک و ہند کے لوگوں کی شکل و شباہت ہے اس سے ملتی جلتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت موسیٰ سے مل کر آگے بڑھے تو حضرت موسیٰ رونا شروع ہو گئے. عالم برزخ میں حضرت موسیٰ رو رہے ہیں. کہا کیوں روتے ہیں؟ نبی کریم یہ بات سن رہے ہیں کہ اتنے بڑے پیغمبر رسول سے ملاقات ہوئی ہے. نہیں اس لیے نہیں روتا اس لیے ہوں کہ میرے بعد ایک نوجوان اور خوبرو کو نبی بنایا گیا ہے,
اور اس کی امت کے بارے میں مجھے اطلاع دی گئی ہے کہ تیری امت سے کئی گنا زیادہ جنت میں داخل ہوگی. میں اس بات پہ روتا ہوں کہ میں موسیٰ جتنے اسٹرگل کی، محنت کی، میری امت چھوٹی مقدار میں داخل